बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MJ स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। 16 सितंबर 2019 का सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप भी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें उर्दू और हिंदी ज़ुबान में जानना चाहते हैं, आप इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। सऊदी अरब पर ड्रोन हमले के बाद तेल की पैदावार 50% मुतासर। सऊदी वजीर तवानाई शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सलमान ने ऐलान किया कि सऊदी अरामको के प्लांट पर हमले के नतीजे में खाम तेल की तरसील 5.7 मिलियन बैरल यानी 50% तक मुतासर हो गई। सऊदी मीडिया के मुताबिक वजीर तवानाई ने एक बयान में कहा कि तेल की तरसील में कमी की तलाफी महफूज ज़खायर से कर ली जाएगी। उन्होंने बताया कि खुरेस और बुकेक सऊदी अरामको की तनसीबात पर हमलों से लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया है। आर्जी तौर पर मुअत्तल तरसील बहाल कर दी गई। शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सलमान ने बताया कि हमलों के बायस 2 अरब मुकाब फिट गैस की पैदावार भी मुअत्तल हुई, जिससे ईथेन और सियाल गैस की तरसील में 50% तक कमी होगी। सऊदी वजीर तवानाई का कहना था कि ड्रोन का कोई असर बिजली और पानी की तरसील या सऊदी मार्केट को तेल और गैस की फराहमी पर नहीं पड़ा। इससे मौके पर मौजूद कोई कारकुन भी जख्मी नहीं हुआ। उन्होंने ये भी कहा कि हमलों से होने वाले नुकसानात का जायजा लिया जा रहा है। सऊदी अराम को आइंदा 48 घंटों के दौरान मजीद मालूमात पेश करेगी। सऊदी अरब पर हमला हुआ तो जवाबी कार्रवाई अमेरिका करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुशीर कैलान कोनवे ने कहा कि सऊदी अरब पर हमला हुआ तो अमेरिका जवाबी कार्रवाई करेगा। दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन ने सऊदी अरब की तेल तनसीबात पर हमले को खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए खतरा करार दे दिया। अल अरेबिया के मुताबिक फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ट्रंप की मुशीर ने कहा कि सऊदी अरब की तेल तनसीबात पर हमले के बायस आलमी मंडी में तेल की कमी को महफूज ज़खायर से पूरा किया जा सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि सऊदी अरब पर ईरान की तरफ से हमला हुआ तो अमेरिका खामोश नहीं रहेगा। ट्रंप की मुशीर के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मुनक्किद होने वाली कॉन्फ्रेंस में अमेरिकी सदर और उनके ईरानी हममनसब के दरमियान मुलाकात का इम्कान था। ताहम अरामको पर हमले के बाद दोनों रहनुमाओं की ये मुलाकात अब मुमकिन नहीं रही। कौमी दिन की तमाम तकरीबात मुफ्त होंगी। सऊदी अरब के कौमी दिन के मौके पर 13 रीजन्स में होने वाली तकरीबात मुफ्त होंगी। मुख्तलिफ उम्र के लोगों का ख्याल रखते हुए सरगर्मियाँ तरतीब दी गई हैं, जिनमें तनाव पैदा किया गया है। सऊदी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के सरबराह अमर ने कहा कि इस साल तमाम सरगर्मियों का थीम एक ही रखा गया है। उन्होंने मजीद कहा कि इस साल यौमुल वतनी की थीम चोटी तक पहुँचने के लिए हिम्मत करें रखी गई है। ये वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के तारीखी खिताब से माखूज है, जिसमें उन्होंने नौजवानों को चोटी तक पहुंचने के लिए हिम्मत करने का मशवरा दिया था। उन्होंने कहा कि यौमुल वतनी की तकरीबात में निजी शोबों के साथ सरकारी इदारे भी हिस्से ले रहे हैं। मोहल्ले की सतह पर भी मुख्तलिफ सरगर्मियाँ होंगी। अथॉरिटी कौमी दिन की तकरीबात के हवाले से किसी भी शख्स की तरफ से मशवरा कबूल करेगी। अहले मोहल्ला अगर अपने तौर पर कोई जश्न मनाना चाहे तो अथॉरिटी उन्हें भी सपोर्ट करेगी। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के तमाम इलाकों में फ़नकार अपने फ़न का मुज़ाहिरा करेंगे। इन तकरीबात में शिरकत के लिए कोई टिकट नहीं होगा और ये बिल्कुल फ्री होगा। उन्होंने बताया कि सऊदी फ़िज़ाइया भी रियाज़, जद्दा और अल खुबर में कौमी दिन के मौके पर फ़िज़ाई करतब दिखाने का एहतमाम करेगी। इस साल अपनी नोयत का नया और अनोखा जश्न होगा। फैशन का मुस्तकबिल रियाज में पहला आलमी फोरम। सऊदी अरब में फैशन का मुस्तकबिल के उन्वान से पहली मरतबा फोरम का इनेकाद होगा, जिसमें मकामी माहिरीन के अलावा बैनुल अक़वामी फैशन कंपनियां और डिज़ाइनर भी हिस्सा लेंगे। सऊदी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक फ़ैशन के मुस्तकबिल पर इस फोरम का इनेकाद रियाज में 4 से 6 नवंबर को होगा, जिसमें माहिरीन की तकारीर के अलावा मुतअद्दिद वर्कशॉप्स और मुबाहसे होंगे। माहिरीन के मुताबिक सऊदी अरब में फैशन का शोबा तेज़ी रफ्तारी के साथ आगे बढ़ रहा है, जिसमें आलमी कंपनियां खसूसी दिलचस्पी ले रही हैं। ताहम मकामी तौर पर उसे मुनज़्ज़म करने की ज़रूरत है। अबकीक में आयल तनसीबात की सबसे बड़ा प्लांट। सऊदी अरब के शहर अबकीक में
واقع ارامکو پلانٹ کی عالمی منڈی کو تیل کی ترسیل کے حوالے سے غیر معمولی اہمیت حاصل ہے۔ یہاں دنیا میں خام تیل کی سب سے بڑی تنصیبات ہیں اور گیس بھی نکالی جاتی ہے۔ ابقیق سعودی دارالحکومت ریاض سے 330 کلومیٹر جبکہ دمام سے 75 کلومیٹر دور جنوب میں واقع ہے۔ یہ کمشنری بھی ہے اور شہر بھی۔ یہ شہر دمام اور الاحسا کے درمیان میں واقع ہے۔ اس کا رقبہ 595 مربع کلومیٹر ہے۔ کمشنری کی آبادی 70,000 کے قریب ہے۔ سعودی اخبار الشرق الوسط کے مطابق ابقیق میں ارامکو کے آئل پلانٹ کے علاوہ سیال گیس اور دیگر امدادی تنصیبات بھی قائم ہیں۔ یہاں سے یومیہ 7 ملین بیرل سے زیادہ تیل نکالا جاتا ہے۔ ابقیق سے خام تیل راس تنورہ اور الجبیل اور یمبو اور البحرین کی بابکو آئل ریفائنری کو بھیجا جاتا ہے۔ غسل کعبہ کی رسم کون کون شریک ہوگا؟ گورنر مکہ شہزادہ خالد الفیصل پیر کو غسل کعبہ کی رسم ادا کریں گے۔ وہ یہ کام خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی نیابت میں انجام دیں گے۔ غلاف کعبہ کو غسل دینے کی رسم میں نائب گورنر شہزادہ بدر بن سلطان، مسجد الحرام اور مسجد نبوی انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس، سعودی عرب میں متعین مسلم سفارتکار، ممتاز علماء، وزراء، کلید بردران غسل کعبہ عرق گلاب سے معطر آب زمزم سے دیا جائے گا۔ خانہ کعبہ کی اندرونی دیواروں کو خوشبودار پانی سے صاف کیا جائے گا۔ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے بتایا کہ سعودی عرب نے یہ رسم بانی مملکت شاہ عبدالعزیز کے عہد میں شروع کی تھی اور ان کے تمام جانشین اس پر عمل پیرا ہیں۔ اب شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بھی اسی رسم کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ خانہ کعبہ کی خدمت سعودی ریاست کے قائدین کی پہچان ہے۔ واضح رہے کہ غسل کعبہ کی رسم پہلے سال میں 2 مرتبہ یکم شعبان اور محرم میں ادا کی جاتی تھی، اب ایک مرتبہ 15 محرم کو ادا کی جاتی ہے۔ عمرہ زائرین کا پاسپورٹ گم ہو جائے تو وہ کیا کریں؟ حج سیزن کے اختتام کے ساتھ ہی سعودی عرب میں دنیا بھر سے عمرہ زائرین کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ایسے معتمرین جو سعودی عرب کے اندر غیر قانونی طور پر رہائش پذیر ہو جاتے ہیں، ان کو گرفتاری کے بعد سخت سزاؤں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وزارت حج کے قانون کے مطابق سزا کا سامنا ان کمپنیوں کو بھی کرنا پڑتا ہے جن کے اوپر یہ عمرہ زائرین سعودی عرب کے اندر آتے ہیں۔ اب اعداد و شمار کو دیکھتے ہوئے ان کمپنیوں کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے اور ایسی کمپنیوں کا کوٹا کم کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہیں مالی جرمانہ بھی کیا جاتا ہے۔ تو بعض اوقات عمرہ زائرین بیماری یا حادثے کی وجہ سے مقررہ وقت پر وطن جانے کے قابل نہیں ہوتے۔ ایسی صورت میں بھی کمپنی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان معتمرین کے بارے میں وزارت حج کو آگاہ کریں تاکہ ان کا قانونی سٹیٹس بحال کیا جا سکے۔ اگر عمرے کے دوران کسی بھی شخص کا پاسپورٹ گم ہو جاتا ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ چند سال پہلے تک یہ عمرہ کمپنیوں کی ذمہ داری تھی کہ وہ معتمرین کے پاسپورٹ اپنے پاس رکھیں اور واپس جاتے وقت ایئرپورٹ پر ان کے حوالے کریں۔ تاہم اب وزارت حج کی جانب سے مقامی عمرہ کمپنیوں کو اس کی اجازت نہیں۔ تو ایسے اوقات میں بعض معتمرین کا پاسپورٹ گم ہو جاتا ہے۔ اس وقت ان کو کیا کرنا چاہیے؟ تو جن لوگوں کا پاسپورٹ گم ہو جائے ان کو چاہیے کہ فوری طور پر بلا تاخیر اپنی عمرہ کمپنی کو اس کے بارے میں بتائیں۔ کمپنی کا نمائندہ علاقے کے تھانے میں پاسپورٹ گم ہونے کی رپورٹ درج کرائے گا۔ پولیس رپورٹ کی بنیاد پر عمرہ کمپنی کے متعلقہ معتمر کو تصدیق شدہ لیٹر جاری کرے گی جس پر پاسپورٹ کا نمبر، معتمر کی تصویر اور نام اور دیگر معلومات درج ہوں گی۔ کمپنی کی جانب سے جاری شدہ لیٹر کو لے کر معتمر اپنے ملک کے سفارت خانے جائے گا جہاں سے انہیں آؤٹ پاس جاری کیا جائے گا۔ یہ پاس جاری ہونے کے بعد دیگر کام عمرہ کمپنی کے ذمہ ہوگا۔ کمپنی کے مقررہ نمائندے اس آؤٹ پاس اور پولیس رپورٹ کو لے کر محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ یعنی جوازات سے رجوع کر کے وہاں سے معتمر کے لیے ایگزٹ ویزا سٹیمپ لگوائیں گے۔ اس ضمن میں وزارت حج کا کہنا تھا کہ مملکت آنے والے ہر معتمر کو چاہیے کہ اپنے ساتھ پاسپورٹ کی کاپی بھی رکھے تاکہ وقت پڑنے پر کام آئے۔ میں انہیں کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سفارت خانے والوں کی جانب سے بھی زور دیا گیا ہے کہ ہر معتمر اپنے ساتھ پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کی کاپی یا ایسا ثبوت ضرور رکھے جس سے اس کی شناخت آسان ہو۔
آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے ہمارا تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ اگر آپ اسی طرح روزانہ سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین خبریں جاننا چاہتے ہیں، سعودی ریال کا تازہ ترین ریٹ جاننا چاہتے ہیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔